السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے شیخ محترم کے شہزادے شاہ مصطفیٰ علی قدوسی صابری صاحب قبلہ نے فرمایا کہ کچھ مقدم کائنات کی شان میں عرض کریں. اس وقت ہم دربار صابر پاک میں براہ راست بیٹھے ہیں اس چوکھٹ نورانی پر. روزے کا ہے خیال تو گنبد پہ نظر ہے, یہ سب میرے قطب عالم کی نسبت کا اثر ہے. دنیا نہ جان پائے گی اس دل کی کیفیت, میں کلیر شریف کیوں آیا ہوں یہ صابر پاک کو خبر ہے. سبحان اللہ. یہ اس مقدس آستانے پر ہم حاضر ہیں تو ایک اشعار میں نے حکم کی تکمیلی میرے شیخ محترم کے شہزادے کی ہے آپ تمام کی خدمت میں. اور ہم جو ویڈیو بنا رہے تھے روضہ نورانی کے جالیوں کے پاس, وہاں پر کچھ وجہ سے ہمارا رابطہ ویڈیو منقطع ہو گیا تھا. انشاءاللہ حضرت شاہ مصطفیٰ علی قدوسی صابری صاحب قبلہ آپ تمام کے حق میں دعا بھی فرمائیں گے اور کچھ پیغام بھی دیں گے انشاءاللہ. سماعت کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ حضرت مختوم علاء الدین علی احمد صابر کلیری کا مقام بہت بڑا ہے, بے شک. اور یہ بلا شک ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہم اس وقت یہاں پر موجود ہیں. سبحان اور اللہ. یہ وقت بھی رات کا آدھا پہر ہے اور بہت شک. ہی روحانیت کا وقت ہے. سبحان اللہ. اور اس وقت ہماری حاضری ہوئی یہ بھی بہت خوش نصیبی کی بات ہے. اور صوفی جی نے جن کے لیے بھی دعا فرمائی ہے حیدرآباد میں, اللہ ان تمام کی تمناؤں کو قطب عالم پاک کے صدقے میں پورا فرمائے. آمین. اور جتنے بھی لوگ یہ ویڈیو دیکھیں ان سب کے لیے میری خصوصی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ حضور صابر پاک کے صدقے میں ان تمام کو, چاہے وہ حیدرآباد کے ہوں یا دیگر شہر کے لوگ ہوں, ان تمام کو حضرت مختوم علاء الدین علی احمد صابر کلیری کی زیارت سے اللہ تعالیٰ سرفراز فرمائے, شرف عطا فرمائے کلیر شریف کی حاضری کا, اور ساتھ ہی ساتھ گنگو شریف کی حاضری و قطب عالم پاک کی حاضری کا بھی اللہ تعالیٰ تمام آپ تمام کو شرف عطا فرمائے. میں یہی آپ لوگوں کے لیے دعا کروں گا ان شاء اللہ تعالیٰ. اسی کے ساتھ میں صوفی جی سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ چند کچھ اگر کچھ کلام صابر پاک کی شان میں آپ کو یاد ہو, بلکہ یاد کیوں نہ ہو, آپ تو دیوانے ہیں بے شک یاد ہوگا, تو ذرا دو چار شعر ہمیں سنا دیں اور تاکہ ہم سماعت فرما سکیں. خدا والوں کے گھر کو ہم خدا کا گھر سمجھتے ہیں, تمہارے در کو صابر پاک ہم مصطفیٰ کا گھر سمجھتے ہیں. ہم اس کلیر میں جب تک جان ہے آئیں گے جائیں گے, ہم اس کلیر میں جب تک جان ہے آئیں گے جائیں گے, مریں گے بھی تو ان کی خاک میں ملنے کو آئیں گے, مریں گے بھی تو ان کی خاک میں ملنے کو آئیں گے. تصدق فاطمہ زہرا کا وہ کچھ آل اطہر کا, محی الدین معین الدین کا صدقہ لے کے جائیں گے, محی الدین معین الدین کا صدقہ لے کے جائیں گے. معین الدین فرید الدین قطب الدین نظام الدین, معین الدین قطب الدین فرید الدین نظام الدین, یہ ان کے گھر کی محفل ہے, وہ خود تشریف لائیں گے. یہ ان کے گھر کی محفل ہے, وہ خود تشریف لائیں گے. میں جن کا ہوں انہی کو فکر ہے ہر کام کی میرے,
मैं जिन का हूँ उन्हीं को फिक्र है हर काम की मेरे मेरे कुतबे आलम खुद मेरी बिगड़ी बनाए मेरे कुतबे आलम खुद मेरी बिगड़ी बनाएंगे हमारी आरजू तुम हो सलामत तुम रहो बस है हमारा क्या है हम सरकार पे कुर्बान जाएंगे हमारा क्या है हम कलयर पे कुर्बान जाएंगे। माशाल्लाह सुभान अल्लाह। अभी अभी आप हजरत शेख सूफी अब्दुल रशीद कुद्दूसी साबरी चिश्ती अल-नुमानी की आवाज में मखदूम अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलीरी की शान में कलाम समात फरमा रहे थे। अल्लाह ताला इसको कबूल फरमाए, दरबार साबिर पाक में इस कलाम का नजराने को कबूल फरमाए और इस सदके में हमें बार बार यहाँ की हाजिरी नसीब फरमाए। बहुत बहुत शुक्रिया।